اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آج دو نس آپس میں واحد ہوئے، اہل ارض و سما جس پہ شاہد ہوئے. کفو سے کفو ملنے کی تقریب تھی، کفون کو بچانے کی ترتیب تھی. تیری میری طرح کی یہ شادی نہیں، نور کا ہے ملن عقد مادی نہیں. در حقیقت خدا ہی کا یہ نور ہے، ان سے بشری تقاضے بہت دور ہیں. عقد بحرین کی آج دھوم مچ گئی، او مبارک تمہیں عطیت بخش. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.